पढ़े मैं ना पढ़ूं, जो कुछ पढ़े फरीद ही पढ़े। क्या कहा? मैं ना पढ़ूं, जो कुछ पढ़े फरीद ही पढ़े। और आज हम अपने मुर्शिद से आगे होने की कोशिश करते हैं कि सरकार ऐसे नहीं, ऐसे हुज्जत कायम करते हैं अपने पीरों से, अपने मुफ्तियों से, अपने उलमाओं से, अहले सुन्नत वल जमात के उलमाओं से हुज्जत करते हैं। नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। आलिमों से हुज्जत करते हैं, उलमा से हुज्जत करते हैं, हाफिज़ों से हुज्जत करते हैं, अपने पीरों से हुज्जत करते हैं कि जी नहीं सरकार ऐसे नहीं है, ये वाक़या ऐसा है। अरे वो सब जानते हैं, वो तुम्हें आजमा रहे हैं, वो तुम्हें चेक करना चाह रहे हैं कि ये मेरे बच्चों को कितनी मालूमात है। बच्चे वहाँ खामोश, बच्चे वहाँ हुज्जत कायम करते हैं। मुर्शिद के आगे बोलने का हुक्म नहीं। माँ बाप का अदब जिस तरीके से, इस तरीके से मुर्शिद का अदब है। माँ बाप का जिस तरीके ख्याल करते हो इस तरीके से मुर्शिद का ख्याल करना है, आलिम का ख्याल करना है, हाफिज़ का ख्याल करना है, मुफ्ती का ख्याल करना है, उलमा का ख्याल करना है। लेकिन अपने माँ बाप के बाद अपने उस्ताद पीर व मुर्शिद का ख्याल करना है, ये याद रखना है। तो बाबा साहब ने उसी मुकाम पर खड़ा किया ना कि फरीद पढ़े कि मैं पढ़ूं, फरीद पढ़े कि मैं पढ़ूं। बोले जो कुछ पढ़े फरीद ही पढ़े, मैं ना पढ़ूं, जो कुछ पढ़े फरीद ही पढ़े, मैं ना पढ़ूं, जो कुछ पढ़े फरीद ही पढ़े, मैं ना पढ़ूं। तो महबूब इलाही निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह सरकार की माफ़ी हुई और आपको सीने से लगाया और रूहानियत मुंतकिल की बाबा साहब रहमतुल्लाह से। जैसे हुजूर ख्वाजा गरीब नवाज हसन चिश्ती रहमतुल्लाह से और ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी ने, दोनों ने उठाया था बाबा साहब को जान नमाज से और उठा कर खड़ा किया और सीने से लगाया। जब दोनों ने नूर भर कर भेज दिया तो इसी तरीके से बाबा साहब ने भी नूर दिया। तो हर वो मुरीद जो अपने पीर से दूर है वो उसके नज़दीक चला जाए, अपनी इस्लाह कर ले, अपनी माफ़ी तलाफ़ी कर ले, ताकि वक्त आखिर होने से पहले सब कुछ मिलना शुरू हो जाए। और माशाल्लाह ये हमारी इंस्टाग्राम जो हमारी बहन चलाती है वो फ़रीन है, और अल्लाह उसको खुश रखे, सलामत रखे, आबाद रखे। और इंस्टाग्राम पर जितने भी हमारी वीडियोस वगैरह डालती हैं वो फ़रीन बहन है हमारी, अल्लाह उसको सलामत रखे, आबाद रखे। और नौशाद भाई को आबाद रखे, आमिर भाई को अल्लाह ताला बेहतरीन रोज़ी रिज़्क़, जान माल, इज़्ज़त आबरू की सलामती फ़रमाए, आमिर भाई की तमाम मुश्किलें आसान फ़रमाए। और हैदर जुनैद से अल्लाह ताला उनको पैसे दिलवाए, और अल्लाह ताला और लांदू से उनके पैसे जो रुके हैं वो दिलवा दें। शकील क़याम खानी की मुश्किल आसान हो, शकील क़याम खानी की परेशानी दूर हो, और उसके रोज़ी रिज़्क़ के जान माल इज़्ज़त आबरू की सलामती हो, और उसका कर्ज़ उतर जाए और उसे कर्ज़ से खुलासा अल्लाह ताला नसीब फ़रमाए। और अल्लाह ताला सलीम भाई के रोज़ी रिज़्क़ में, जान में, माल में, आल में बरकत अता फ़रमाए। फ़रीन बहन के तमाम भाई और वालदैन पर अल्लाह की रहमत व करम व फ़ज़ल व वालदा को सह ज़िंदगी तंदुरुस्ती, माँ बाप का अदब और एहतराम करने की सबको तौफ़ीक अता फ़रमाए। और अल्लाह ताला फ़रा तौक़ीर पर अपनी रहमत की नज़र करे, और मेरे भाई मोहम्मद आरिफ पर, मोहम्मद आसिफ पर, मोहम्मद अकबर पर, और अकबर रज़ा पर, और अकबर अली, और मेरे भाई असगर अली उर्फ पप्पी, और मेरे भाई फ़ारूक उर्फ बब्बल, और मेरे भाई मुबश्शिर उर्फ मोबी, और मोहम्मद अली फ़रीदी पर अल्लाह की रहमत व करम हो। और जो हमारे भतीजे और भतीजियाँ पैदा हुई हैं अल्लाह ताला उनकी ज़िंदगी उम्र दराज की बिलखैर फरमाए, तंदुरुस्ती अता फरमाए। और मेरे मुर्शिद के तमाम साहबजादे, बहुएँ, पोता पोतियों, आल औलाद पर करम फरमाए। लुकमान अहमद फ़ारूक की चिश्ती साबरी दामन बरकातहू आलिया की आल औलाद पाक पर, और हमारी पिरानी जी शहज़ादों पर, सब पर करम फरमाए, उनके खलीफाओं पर करम फरमाए। और अल्लाह ताला हम सबको एक दूसरे की इस्लाह करने की तौफ़ीक अता फरमाए। और किबला दीवान मदूद मसूद चिश्ती साहब दामन बरकातहू आलिया, मदूद मसूद चिश्ती दामन बरकातहू आलिया, दीवान उस्मान फ़रीद चिश्ती दामन बरकात, दीवान अदनान फ़रीदी चिश्ती दामन बरकातहू आलिया, दीवान अली फ़रीदी चिश्ती दामन बरकातहू आलिया, और मौला करीम तमाम दीवानों पर अल्लाह की रहमत और इकराम इनाम हो, और अल्लाह ताला की रहमत में रहें। और हुज़ूर गौसे पाक की 11वीं और महबूब इलाही का उर्स के फैज़ व बरक़ात से तमाम सजादगान को नवाज दी, तमाम पीर-ओ-ज़ाम को नवाज दीजिए, और मलक फ़र्रुख की दिल की हाजत मुराद पूरी हो। रिज़वान भाई, हारिस भाई, और हाजी हकीम खालिद जावेद साहब, और बिलाल अमान साहब, इशफाक फैसलाबाद वाले, पीर बिलाल चिश्ती साहब दीवान उस्मान फ़रीद चिश्ती के भांजे, और पीर यार मोहम्मद चिश्ती साहब अल्हम्दुलिल्लाह दीवान साहब के बहनोई, इन सब पर अल्लाह की रहमत व करम व फ़ज़ल हो। और जितने भी दीवान उस्मान फ़रीद चिश्ती दामन बरकातहू आलिया से जुड़े हैं, जिसमें हक नवाज़ भाई और शाहिद रब्बानी और दीगर लोग जितने भी हैं, मौला करीम वो सब हुज़ूर बाबा साहब के खादिम
ان سب پر کرم فرمائیے، فضل فرمائیے، کرام فرمائیے، انعام فرمائیے۔ جاوید بھائی، ہمارے حارث بھائی، ان پر بھی کرم ہو، اور ہمارے نواب شاہ والے، حیدرآباد والے، ٹنڈولیار والے، میرپور خاص والے، اور کراچی والے، اور پاک پتن والے، لاہور والے۔ لاہور میں ہماری جو بہن ہے روبینہ، اس کے شوہر کا ایکسیڈنٹ ہوا، اللہ تعالیٰ ان کو صحت، زندگی، تندرستی و سلامتی عطا فرمائے، شفا عطا فرمائے، اور ان کی تمام تکلیف پریشانی کو دور فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان پر اپنا خاص کرم فضل فرمائے، اکرام فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان کی بچیوں کے نصیب کرے اچھے، اور ان کے دمادوں کی روزی میں رزق میں برکت عطا فرمائے، اور اس بہن کو ہماری صحت و تندرستی عطا فرمائے۔ ہماری بہن نازیہ لاہور میں رہتی ہے، ان کو صحت، زندگی، تندرستی و سلامتی ہو۔ میاں خالد صاحب، میاں طارق، میاں عارف صاحب کی بخشش مغفرت فرمائے، میاں طارق، میاں خالد اور میاں فیاض پر اللہ کی رحمت ہو، میاں فاروق صاحب پر اللہ کی رحمت و کرم و اکرام ہو، یہ لاہور کے اندر ہیں، اور عابد علی چشتی صاحب نظامی، ماشاءاللہ ان پر کرم ہو، ان پہ فضل و اکرام ہو، یہ اسلام آباد پنڈی میں ہوتے ہیں ماشاءاللہ سے، اور جہاں کہیں بھی ہمارے چاہنے والے مریدین محبین عقیدت مند رہ رہے ہیں، ان سب پر اللہ کی رحمت ہو۔ کاشف فریدی پر، حیدرآباد والے پر اللہ کی رحمت و کرم و اکرام ہو، اور علی بھائی ہمارے ساڈو، اور ماشاءاللہ غلام محمد فریدی صاحب، ولی بھائی صاحب، ان کی مغفرت فرمائے اللہ، اور عبد الغفور گوری رحمۃ اللہ علیہ سرکار میرے تایا سوسر، محمد علی گوری میرے سوسر، الحمدللہ اللہ کے رحمت و کرم ہو، میرے دادی میمونہ رحمت، میرے دادا محمد کاکا، اور میرے والد محترم محمد شفیع کے لیے دعائیں مغفرت کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے، بخش فرمائے، اور اللہ تعالیٰ خوب خوب برکت عطا فرمائے، اور ہم سب بھائیوں کو ایک یونٹی ہو کر اور تمام سے ڈٹ کر مقابلہ، اور پریشانیوں سے، مشکلوں سے ڈٹ کے مقابلہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہماری والدہ کے ساتھ، ہمارے آل کے ساتھ، اولاد کے ساتھ، اور ہمارے چاہنے والوں کے ساتھ، ماننے والوں کے ساتھ، پیار کرنے والوں کے ساتھ ہمیں حج اور عمرہ اللہ پاک نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ اور یہ ہمارے ٹنڈولیار سے منیر بھائی ہیں، ان پر اللہ کی رحمت و کرم ہو، اللہ کا فضل اور اکرام ہو، اور اللہ کی رحمتیں شامل حال ہوں، اور جن بھائیوں نے، بہنوں نے، ماؤں نے، بیٹیوں نے ہمیں دعاؤں کے لیے کہا ہے، ان سب کی من کی مراد حاجات پوری ہوں، اور سب کی مشکل آسان ہو، اور جو ملک سے باہر ہیں، جو بیچارے پاکستان آنا چاہتے ہیں، ان کے حالات نہیں بن رہے، ان کے معاملات نہیں بن رہے، اور ابھی میں نے ایک ویڈیو دیکھی تھی جس میں ان سے 3 لاکھ روپے لیے پتہ نہیں کس چیز کے، اور ان کو وہاں پہنچایا ہے، تو ان کو گاڑی ڈرائیونگ کے جو ڈرائیور ہوتے ہیں اس جگہ پر ان کو رکھا گیا رہائش کے لیے، اللہ ان کے لیے آسانیاں فرمائے، اور ان کو بہترین رہائش اور بہترین روزی اور بہترین کمائی میں برکت عطا فرمائے، اور ہمارے فراز بھائی، فرید بھائی پر بھی اللہ کی رحمت و کرم و اکرام ہو، اور ہمارے جو ہمارے ساتھ بیٹھنے والے ہیں، بھلے چاہے وہ کیسے بھی ہیں، بوڑھے ہیں، جوان ہیں، بچے ہیں، ان سب پر اللہ کی رحمت و کرم ہو، میرے محلے پر کرم ہو، میرے محلے کی عورتوں پر، بوڑھوں پر، جوانوں پر، بچیوں پر، اور میری بیوی پر، میری بیٹیوں پر، فرا پر، توقیر پر، اور میرے بھائیوں پر، بھابھیوں، بھتیجے، بھانجے، بھانجیاں، بہن بہنوں، چاچی پچن، ننیال، دھدیال، سسرال والوں پر کرم ہو، اللہ کی رحمت و اکرام ہو، اور اشفاق گوری کو اللہ ہدایت دے، جیتون کے بیٹے اشفاق گوری میرے صالح ہیں، انہوں نے، ان کی طرف میرا کچھ نکلتا ہے تو وہ ان کو ہدایت دے اللہ تعالیٰ، اور ایمان دے، اور وہ مجھے ایمانداری اور سچائی کے ساتھ عطا کر دے، اور جو انہوں نے مجھ سے زبان کی اس پہ تو وہ پورے نہیں اترے، لیکن اللہ پاک انہیں اتار دے، اور اللہ پاک ان کو ہدایت دے، ایمان کی توفیق دے دے۔ میرے صالح اختر پر کرم ہو، میرے صالح اشفاق پر، ارشد پر، اور میرے صالح افسر پر، عامر گوری پر، ولید گوری پر، نوید گوری پر کرم ہو، اور اللہ تعالیٰ خوب برکت دے، اور سنی کا جو سینٹر چل رہا ہے اس میں برکت اور رحمت اکرام عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ نظر بس سے، حسدین کے حسد سے، منافقین کی منافقت سے بچائے، اور اللہ تعالیٰ سب کو اپنی ایمان پناہ حفاظت میں رکھے، اور اللہ تعالیٰ جن بھائیوں نے مجھے جوائن کیا ہے، جوڑا ہے، اللہ تعالیٰ ان پر بھی کرم فرمائے، فضل فرمائے، اکرام فرمائے، اور اللہ ان کی مشکلوں کو آسان کر دیں، اور جو جھوٹ اور فریب کی زندگی چل رہی ہے اللہ اس سے بچائے، اور سچائی پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ہماری ایمان کی حفاظت فرمائے، نادانی الفاظی بلیات سے ہمیں محفوظ رکھے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنی رحمت کی نظر کرے۔ مغرب کی نماز کا وقت ہو گیا، نماز کے بعد ذکر خیر میں آپ ہم سے پھر جڑ جائیے گا انشاءاللہ تعالیٰ، جب تک ہمیں اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اصلاح برائے تنقید ہے، تنقید برائے اصلاح نہیں، تنقید برائے اصلاح ہے، اصلاح برائے تنقید ہے، تنقید برائے تنقید نہیں۔ کسی کو بات سے دلاداری ہوئی، تکلیف پہنچی ہو تو میں ہاتھ جوڑ کر معافی چاہتا ہوں، اور سب میرے لیے دعا کیجیے گا، میں آپ کی دعا کروں گا، آمین ثم آمین، بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔